बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। बहुत ही अहम अपडेट्स। F-35 के बाद अब F-16 को तबाह किया गया ईरान के मिसाइलों ने। पेंटागन परेशान के ईरानी मिसाइल की रेंज 4500 किलोमीटर से ज़ायद कैसे हुई। ट्रंप ने नेटो इत्तेहादियों को जंग में शामिल न होने पर बुज़दिल करार दे दिया। इराक से नेटो फोर्सेस को वापस बुला लिया गया। तेल की बढ़ती कीमतें, भारतीय एयरलाइंस ने परवाज़ें बंद होने का खदशा जाहिर कर दिया। ईरान ने 3810 किलोमीटर दूर डियागो गार्सिया फौजी अड्डे पर मिसाइल हमला कैसे किया। ईरान ने 48 घंटों में अपनाए हरमस मुकम्मल ना खोली तो सख्त कार्रवाई होगी। ट्रंप ईरान में बड़े ज़मीनी हमले का हुक्म देंगे। 65% अमरीकियों का ख्याल। इसराइल के लिए एक इंतहाई मुश्किल शाम है। नेतन्याहू ईरान के जवाबी हमलों से परेशान। अमरीकी F-35 तैयारे को निशाना बनाना सिर्फ पहला सरप्राइज था, फ़िज़ाइया के कमांडर ने खबरदार कर दिया। ईरान जंग में 16 अमरीकी तैयारे तबाह हो चुके हैं, ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट। पाकिस्तान हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है और काबुल से अच्छे ताल्लुकात के ख्वाह हैं, मुश्तबा खामनई। तो नाज़रीन, इसकी डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। F-35 के बाद अब F-16 को तबाह किया गया ईरान ने मिसाइलों से। पेंटागन परेशान ईरानी मिसाइलों से कि रेंज किस तरह बढ़ गई। ईरानी पासदारान इनकलाब ने इसराइली F-16 तैयारे को निशाना बनाने का दावा किया। अल जज़ीरा की रिपोर्ट। जंग के दौरान ईरान ने तीसरा F-16 तैयारे को कामयाबी से निशाना बनाया है। अमेरिका इसराइल ईरान के ताकतवर हमलों का जवाब न दे सकने पर मायूस हैं। ट्रंप ने नेटो इत्तेहादियों को जंग में शामिल न होने पर बुज़दिल करार दे दिया। नेटो इत्तेहादियों को ईरान जंग में शामिल न होने पर बुज़दिल करार दे दिया। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप का कहना है कि इत्तेहादियों ने बनाए हरमस की सिक्योरिटी के लिए फौज न भेजकर गलती की है। नेटो अमेरिका के बगैर सिर्फ कागजी शेर हैं। नेटो का बुज़दिलाना रवैया याद रखा जाएगा और सबको मालूम रहेगा। इराक से नेटो फोर्सेस की वापस बुला लिया गया। सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र नेटो मिशन ने फौजियों को वापस भेज दिया। नेटो मिशन का हेडक्वार्टर बगदाद के ग्रीन जोन में अमरीकी सफारत खाने के करीब है। तेल की बढ़ती हुई कीमतें, भारतीय एयरलाइंस ने परवाज़ें बंद होने का खदशा जाहिर कर दिया। मौजूदा सूरत-ए-हाल रही तो कई एयरलाइंस माली बहरान का शिकार हो सकती हैं। ईरान ने 3810 किलोमीटर दूर डियागो गार्सिया फौजी अड्डे पर मिसाइल हमला किया। बरतानिया का रद्द-ए-अमल। ईरान ने बहर हिंद में वाक़या अमेरिका और बरतानिया के मुश्तरका फौजी अड्डे पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया। CNN के मुताबिक ईरान ने जुमे की सुबह मकामी वक्त के मुताबिक डियागो गार्सिया दरमियानी फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया। ताहम इनमें से कोई भी हदफ पर नहीं लगा। बरतानिया ने इन हमलों की मजम्मत की है, जबकि जुमे के रोज़ बरतानवी हुकूमत ने ऐलान किया था कि उसने अमेरिका को मखसूस दफाई कार्रवाई के लिए बरतानवी फौजी अड्डों का इस्तेमाल करने की इजाज़त दी है ताकि इन मिसाइल तनसीबात और सलाहियतों को कमज़ोर किया जा सके जो जहाज़ों पर हमले के लिए इस्तेमाल हो रही हैं। जबकि ईरान की नीम सरकारी खबर रसा एजेंसी महर ने हफ्ते के रोज़ बताया कि ईरान ने डियागो गार्सिया में जालिम कुव्वतों के फौजी अड्डे पर 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं, जिसे अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के मफादात को निशाना बनाने की एक अहम पेशरफ्त करार दिया है। डियागो गार्सिया अमेरिकी बमबार तैयारों के बीड़े के लिए एक अहम फ़िज़ाई अड्डा है। डियागो गार्सिया जज़ायर जागोस का हिस्सा है और 1814 में न्यूलिन की शिकस्त के बाद बरतानिया ने मार्लेश के साथ इन जज़ायर पर कब्जा कर लिया था और ये बरतानिया के अब कंट्रोल में है। ये 1971 में एक बड़ा फौजी अड्डा कायम किया गया। ये अड्डा इराक पर हमलों में भी इस्तेमाल हुआ था। ईरान ने 48 घंटों में बनाए हरमस मुकम्मल न खोली तो सख्त कार्रवाई होगी, ट्रंप की धमकी। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान में जंग जल्द ख़त्म होने के ऐलान के बाद ईरान को नई तड़ी लगा दी।
ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ ایران کے مختلف پاور پلانٹس کو مرحلہ وار تباہ کر دے گا۔ سب سے پہلے ایران کے بجلی گھر کو نشانہ بنایا جائے گا، جبکہ ایران نے جواب میں کہا ہے کہ اگر امریکہ نے ایسا کیا تو مشرق وسطی میں امریکہ کے توانائی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جائے گا۔ ٹرمپ نے نیو یارک ٹائمز کی رپورٹس پر چڑھائی کر دی، ایران کو دنیا کے نقشے سے مٹا چکا ہے، ایران کی قیادت ختم کر دی ہے، اور نیو یارک ٹائمز کہتا ہے کہ ٹرمپ ایران میں اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ ٹرمپ ایران میں زمینی حملے کا حکم دیں گے، 65% امریکیوں کا خیال۔ خبر رساں ایجنسی اور ایپسوس کی طرف سے 17 سے 19 مارچ تک کیے گئے سروے کے نتائج سامنے آ گئے۔ 55% امریکیوں نے زمینی کارروائی کی مکمل مخالفت کی، جبکہ 34% امریکیوں نے ایران میں اسپیشل فورسز کی تعیناتی کی حمایت کی۔ سروے کے مطابق 59% امریکی ایران میں جنگ کے خلاف ہیں۔ اسرائیل کے لیے ایک انتہائی مشکل شام ہے، نتن یاہو ایران کے جوابی حملوں سے پریشان۔ نتن یاہو جنوبی اسرائیل شہر دیمونا اور امراد میں ایران کے جوابی حملوں سے پریشان ہو گئے، اور سوشل میڈیا پر اسرائیل نے بیان جاری کیا کہ یہ اسرائیل کے لیے ایک انتہائی مشکل شام ہے۔ دیمونا اور اراد پر ایران کی ہولناک حملوں کے بعد اسرائیل نے پورے ملک میں تعلیمی اداروں میں چھٹی دے دی۔ میزائل حملوں نے جنوبی اسرائیل شہر دیمونا اور اراد سے بڑی تباہی مچا دی، کئی عمارتیں تباہ، 6 افراد ہلاک، 158 سے زائد زخمی ہو گئے۔ ہفتے کو ایران نے نتنز میں اپنے جوہری تنصیبات پر امریکہ اور اسرائیل کے جواب میں اسرائیلی ایٹمی مرکز دیمونا پر یکے بعد دیگرے 2 حملے کیے۔ امریکی F-35 طیارے کو نشانہ بنانا صرف پہلا سرپرائز تھا، فضائیہ کے کمانڈر نے خبردار کر دیا۔ ایرانی فضائیہ کے کمانڈر علی عبداللہی نے خبردار کیا ہے کہ F-35 طیارے کو نشانہ بنانا صرف پہلا سرپرائز تھا، ابھی مزید حیران کن کارروائیاں باقی ہیں۔ محض اسے ایک آغاز قرار دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ F-35 طیارے کو دنیا کے جدید ترین اسٹیلتھ طیاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اگر یہ دعویٰ درست ثابت ہوتا ہے تو یہ مشرق وسطی کی فضائی جنگ میں ایک بڑا موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ ایران جنگ میں 16 امریکی طیارے تباہ ہو چکے ہیں، بلومبرگ کی رپورٹ۔ بلومبرگ کے مطابق ایران میں حملوں کے آغاز سے لے کر اب تک کم از کم 16 امریکی طیارے تباہ ہو چکے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ حملوں یا حادثات میں بری طرح سے تباہ ہونے والے نصف درجن دیگر طیارے بھی ہیں، جبکہ کویت سے دوستانہ فائرنگ سے 3 امریکی F-15 طیارے مارے گئے تھے۔ ایک KC-135 فیول ٹینکر طیارہ ایندھن بھرنے کے آپریشن کے دوران تباہ ہو گیا۔ اس حادثے میں طیارے میں سوار عملے کے تمام 6 افراد ہلاک ہوئے تھے، جبکہ 5 دیگر KC-135 کو مبینہ طور پر ایرانی میزائل حملوں سے اس وقت نقصان پہنچا جب وہ سعودی عرب میں ایک ہوائی اڈے پر کھڑے تھے، جبکہ ایرانی ایئر ڈیفنس نے بغیر عملے کے ریپرز ڈرونز کو بھی گرایا، جن میں کم از کم 9 کو فضا میں تباہ کیا گیا، جبکہ امریکی عہدیدار نے بتایا کہ ایک طیارے کو اردن کے ایک ہوائی اڈے پر بیلسٹک میزائل سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ آخر میں سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنئی نے جو پیغام دیا اس حوالے سے ناظرین رپورٹ ہے، پاکستان ہمارے لیے بہت اہم ہے اور کابل میں اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنئی کا کہنا ہے کہ ہمارے لیے پڑوسی ممالک بہت اہمیت رکھتے ہیں، پاکستان ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، پاکستان اور افغانستان کے درمیان اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ مجتبیٰ خامنئی نے ایرانی عوام سے خطاب میں کہا ہے کہ ہم نے روزے اور جہاد کو ایک ساتھ جاری رکھا۔ ایران کے بہادر صدر مسعود پزشکیان اور دیگر تمام حکام کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ کا شکر ہے کہ دشمن ٹوٹ چکا ہے، ہمارا اتحاد دشمن کو جھکنے پر مجبور کر دے گا۔ جنگ میں قوم کو متحد رہنے کی ضرورت ہے۔ عید پر تمام مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دی اور کہا کہ دشمن پروپیگنڈا اور جھوٹ کے ذریعے ہمیں تقسیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پڑوسی ممالک بالخصوص پاکستان کے بارے میں مجتبیٰ خامنئی نے کہا کہ مسلم ممالک آپس میں بہتر اور اچھے تعلقات قائم رکھیں، دشمن پڑوسی ممالک اور ہمارے تعلقات خراب کرنا چاہتا ہے۔ شہید آیت اللہ خامنئی بھی پاکستان کو بہت اہمیت دیتے تھے، پاکستان میں سیلاب کے باعث تباہی سے ان کو بہت صدمہ پہنچا تھا۔ اور اس حوالے سے ناظرین جو علی لاریجانی شہید ہیں، اس حوالے سے ایک انٹرویو تھا انہوں نے جو پاکستان میں دیا تھا، اس حوالے سے بھی ویڈیو کلپ ہے، آخر میں دیکھیں۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ
نیکسٹ پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی، اور سب کو عید مبارک، اور انشاءاللہ دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو، پاکستانی اداروں کو اللہ سلامت رکھے، اور پاکستان کے دشمنوں کو اور ایران کے دشمنوں کو اللہ تعالیٰ نیست و نابود کر دے۔ تو دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد، ہمیشہ پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔ خیلی متشکرم، بہت شکریہ۔ میں پاکستان کے جو عظیم لوگ ہیں ان کو اپنا سلام پیش کرنا چاہتا ہوں، اور آپ کا شکریہ اس انٹرویو کے لیے۔ میں نے کل انٹلیکچوئلس کے پروگرام میں بھی پاکستان کے سب انٹلیکچوئلس میں تشریف رکھتے تھے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ میں مقام معظم رہبری حضرت آیت اللہ خامنئی کا سلام پاکستان کی شریف اور غیور عوام کے لیے لے کے آیا ہوں، اور میں ان کو عرض کرنا چاہتا ہوں۔ میں اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی حکومت کا، پاکستان کی عوام کا، اور پاکستان کی پارلیمنٹس کا، پاکستان کی مسلح افواج کا، اور تمام شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا، جنہوں نے جب اسرائیل کی طرف سے ہمارے خلاف جنگ مسلط کی گئی ایران کے خلاف، تو اس وقت ہمارا بھرپور ساتھ دیا، اور اس دفاع میں جو ہے ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہمیں سپورٹ کر رہے تھے، اس کے لیے میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ محترم بہت شکریہ۔ یہ مناظر دیکھیے جو آپ کی اسکرین پر آ رہے، کسی ہالی ووڈ، کسی بالی ووڈ اور کسی دوسری مووی کا یہ حصہ نہیں ہے، یہ سیدھا ایران کے میزائل آ کر ہٹ کر رہے ہیں، کرتے جا رہے ہیں۔ اتنی تباہی مچا دی آج ڈیمونا کے اندر ایران نے، اتنی تباہی مچائی ہے کہ یہ تباہی ہم نے آج سے پہلے نہیں دیکھی۔ لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایران کے میزائل آ کر یہاں پر ہٹ ہو رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ ایران جنگ اب آہستہ آہستہ ختم کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے اس جنگ میں اتنا نقصان امریکہ کا ہو چکا ہے، اتنا نقصان ہو چکا ہے کہ آج جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، ہم صرف آپ اندازہ کریں کہ آپ حیران ہوں گے کہ ہوا کیا ہے۔ یہ ایران نے پچھلے 24 گھنٹوں میں کر کیا دیا ہے؟ اچانک F-35 ہٹ کیا ہے، F-16 ہٹ کیا، ڈیمونا کو ہٹ کر دیا، نواتم بیس کو ہٹ کر دیا، ڈیاگو گارسیا کو ہٹ کر دیا، اس کے علاوہ 9 ملکوں پر اٹیک کر دیا، اور صرف اس لیے کہ نیتن یاہو نے جو خطاب کیا تھا آ کر، اس نے ایرانیوں کو نوروز پر خطاب کیا۔ نوروز جو ایرانی نیو ایئر ہوتا ہے، اور یہ ذہن میں رہے یہ 3000 سال پرانا ہوتا ہے ایران کا، پرشین کا، یہ ہر سال نیو ایئر مناتے ہیں۔ لیکن اس دفعہ نیو ایئر پر انہوں نے کہا تھا کہ ہم اٹیک کریں گے۔ شاید یہ انتظار کر رہے تھے کہ رمضان ختم ہو، شاید یہ انتظار کر رہے تھے کہ ہم عید پر سرپرائز دینا شروع کریں۔ تو عید پر انہوں نے اب جو سرپرائز دینا شروع کر دیے، انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ دیکھیں آج نیٹنز پر حملہ ہوا، اس کے تقریباً گھنٹے ڈیڑھ کے بعد سے اٹیک شروع ہو گئے، اور اب جو اٹیک ہوئے لگاتار ڈیمونا پر، یعنی آپ یہ سوچیں اسرائیل دنیا کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہماری نیوکلیئر فیسلٹیز پر حملہ ہوا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے اسرائیل نے تو اپنے آپ کو ایٹمی طاقت ڈکلیئر ہی نہیں کیا ہوا۔ اسرائیل تو اپنے آپ کو کہتا ہی نہیں ہے کہ وہ ایٹمی طاقت ہے۔ وہ کیا کہے گا دنیا کو؟ وہ یہی کہے گا نا کہ جی دیکھیں یہ اٹیک ہوا ہے، یہ ڈیمونا سٹی پر اٹیک ہوا۔ وہ تو کبھی بھی نہیں کہے گا کہ اسرائیل نے اس وقت دنیا کا سب سے بڑا اٹیک فیس کیا اور ہماری نیوکلیئر فیسلٹیز پر۔ وہ تو اپنے آپ کو ڈکلیئر کیا ہی نہیں۔ تو جب آپ نے ڈکلیئر ہی نہیں کیا تو آپ کہاں سے کہہ سکتے کہ آپ پر اٹیک ہوا، آپ کی نیوکلیئر فیسلٹیز پر؟ ایران یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم کام کریں، وہ تو یہ مانتے ہی نہیں ہے، ان کے تو 90 نیوکلیئر وار ہیڈ ہے۔ لیکن اب جو اٹیک ہو رہا ہے آج، یعنی لوگ چھپ چھپ کر ویڈیو بنا رہے ہیں اسرائیل کے اندر، چھپ چھپ کر، اور وہاں پر وہ جا کر بجائے کہ لوگوں کی امداد کرنے کے وہ لوگوں کو پکڑیں کہ تم نے ویڈیو کیوں بنائی ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ قیامت برس رہی ہے، ہمیں یہ نہیں پتا ہم گھر سے نکلے صبح زندہ واپس لوٹیں گے کہ نہیں۔ اب یہ صورتحال آپ سوچیں کہ ایران نے 24 گھنٹے میں کیا کام کر دیا ہے۔ مسئلہ سارا اب یہ ہے، اب جو حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں وہ یہ ہے کہ تیل کا معاملہ اب کنٹرول سے باہر۔ یہ جو ٹرمپ نے کہا ہے نا کہ وہ ایسا ایسا ایران جنگ بند کرنے کے لیے جا رہا ہے، اصل معاملہ یہ ہے کہ تائیوان کے معاملے پر اب انہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ہمارا ملک ہاتھ سے نکل جائے گا، چائنا ٹیک اوور کر لے گا، کیونکہ امریکہ کا جو سٹاک ہے جس نے تائیوان کو بچانا تھا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے، اب وہ ٹوٹلی ختم ہو رہا ہے۔ یہ وہ چیز ہے کہ چائنا اس جنگ کو چاہتا ہے کہ لمبی چلے، رشیا بھی چاہے گا کہ اس جنگ کو لمبی چلائے، کیونکہ اس جنگ کے بدلے میں امریکہ کا جتنا سٹاک ختم ہوگا
उतना ज़्यादा यूक्रेन की अब वो मदद नहीं कर सके, वो वैसे भी नहीं अब करने के काबिल, और इतना यहाँ पर स्टॉक खत्म हो गया, ना वो ताइवान की मदद करने जोगे हैं ना वो यूक्रेन की। अगर इस जंग को किसी भी तरह ईरान खींच कर महीना ले गया आगे, आप ये समझ लें कि अमेरिका 10 साल 12 साल का असला इस्तेमाल करके वो ख़त्म हो जाएगा, यानी उनके पास अब अपने दिफा के लिए कुछ बाकी नहीं बचेगा, जो ये सूरत हाल है। तो फौज ने इन्फॉर्म कर दिया है ट्रम्प को, हालात ख़राब है। दूसरी जानिब देखिए, सबसे बड़ा मसला ये है कि स्टॉक मार्केट अब जब ओपन होनी है रेड हो जाएगी, बिल्कुल इसे कहते हैं ब्लड बाथ स्टॉक मार्केट की, यानी फाइनेंशियल मार्केट में जब क्रैश होता है तो ये सूरत हाल होती है। अब क्रैश इतना ज़्यादा खतरनाक होगा, बाकी मार्केट का तेल की कीमतें ऊपर जाएंगी, क्योंकि ईरान ने ऐलान कर दिया है कि हमने एक किसी को बूंद तेल की नहीं देनी, हमारे पास तेल ही नहीं, उन्होंने कहा जी सब कुछ बेच दिया है। अब ईरान के पास तेल है, वो तेल इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि तेल की कीमतें नीचे आ जाएंगी, तो अब वो अमेरिका पर प्रेशर डाल रहा है। अब ट्रम्प कह रहा है, उसने कह दिया है कि हमने यहाँ से निकल जाना ऐसा ऐसा, वो उसके बयानात आ रहे, उसको समझ नहीं आ रही मैं क्या चीज़ लेकर विक्ट्री डिक्लेयर करूँ। देखिए, स्टॉक मार्केट इस वक्त क्रैश होने वाली है मजीद, और ये ओपन होते ही क्रैश होगी। तेल आउट ऑफ कंट्रोल है, ये जब तेल गया, स्टॉक मार्केट गई, तमाम चीज़ें गई, देन उसके बाद ट्रम्प ने अल्टीमेटली, आपको नजर आएगा अचानक एक दिन ट्रम्प ऐलान कर देगा कि हमने ये लड़ाई ख़त्म कर दी है। तो लड़ाई अगर आपने ख़त्म कर दी है तो फिर क्या होगा? वो क्या देगा जी मैंने ईरान की फोर्स फलाना सब कुछ तबाह कर दिया है, अब मैं दुनिया की तबाही बचाने के लिए आ रहा हूँ। लेकिन अब आप बताएं, अब ईरान को रोकेंगे? देखिए ना, आप ईरान को रोक सकते हैं। आज जो सूरत हाल पैदा हो रही है, आप ईरान को कैसे रोकेंगे? वो तो कह रहा है कि जंग तो बंद होगी तब जब अमेरिका इस पूरे खेल के अंदर, पूरे खेल में अमेरिका के अड्डे यहाँ से निकलेंगे। तो अब आप ये सोचें, अड्डे जब यहाँ से निकल जाएंगे तो ही तो चाइना चाहता है ना। फिर स्टेट ऑफ हॉर्मस का क्या स्टेटस है आपको पता है? इस वक्त 20 से 25 ममालिक ईरान से इस वक्त बातचीत कर रहे हैं, और वो बातचीत क्या कर रहे हैं कि आप हमारे साथ मामला तय करें, आप हमसे कितने पैसे लेंगे स्टेट ऑफ हॉर्मस के थ्रू ये जाने के लिए, और फिर चाइना की करेंसी हम इस्तेमाल करते हैं, हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, कहाँ से जाएगा। देखिए अल्टीमेटली क्या होगा, स्टेट ऑफ हॉर्मस से जब तेल जाएगा तो उसकी प्राइस कौन पे करेगा? जाहिर सी बात है उसकी प्राइस अवाम पे करेगी, क्योंकि जो कंपनीज हैं वो जब कॉस्ट पे करेंगी ईरान को, लेट्स से $2 मिलियन और 1 मिलियन है, जो अभी तक 2 मिलियन तय हुआ है, लेकिन उसे पाकिस्तान, इंडिया, पूरे वर्ल्ड में तेल निकल गया है। अब यूरोप के अंदर बड़ी तबाही है। यूरोप में उनकी आवाम सोशल मीडिया पर कह रही है आपने किसी जरूरत नहीं जाना, ये जंग में आपने पार्टिसिपेट नहीं करना, हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। देखिए पहली जंग ये है कि 93% अमरीकी इस जंग के खिलाफ है, 97% के करीब अब लोग हो गए हैं कि अपनी फौजी आप वहाँ पर भेजें ईरान में। और सबसे बड़ी बात यह है कि 90% के करीब आवाम ये कह रही है कि ये जो जंग है वो इसराइल के बिहाफ पर लड़ी जा रही है। तो जो कैंट का बयान के बाद तो वैसे ही खलबली मची हुई है पूरी दुनिया में। देखिए ये जो यूथ है मामला है बिल्कुल अलग, और ये स्नैरियो भी टोटली अलग है। तो अमेरिका इस खेल को अब बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। वो देखिए डिमोना हिट आपने कर दिया है, अब आप निवातम बेस हिट करें, आपने F-35 हिट कर दिया, F-16 आपने हिट कर दिया, आपने बाकी क्या छोड़ा है इनका? तो ये हिट होते जा रहे हैं वन बाय वन, एक के बाद एक हिट होते जा रहे हैं। तो इस सूरत हाल के अंदर ये मामला काफ़ी ख़राब है। अब इसराइल क्या चाह रहा है? इसराइल ये जंग बंद करना चाहता है। उसकी वजह यह है कि अवाम वहाँ पर तंग है, वहाँ पर लॉकडाउन की सूरत हाल है, लोग बाहर नहीं निकल पाते, रातों को सो नहीं पाते। डिमोना, तेल अवीव, साफेद से लेकर नॉर्थ वाली साइड पर हिजबुल्लाह वहाँ पर अटैक कर रहे हैं। ईरान के मिसाइल हैं कि वो रुकने का नाम नहीं ले रहे। बताएं आपने क्या अटैक, यानी कैसे आपने जीना है? तो वो कह रहे हैं कब तक ये मामला चलेगा? ये जंग ट्रम्प भी वक्त है कि आप मामला तय कर लें हमसे, हम ईरान से कहकर इस जंग को बंद कराएंगे। अब ईरान जब जंग बंद करेगा तो इस खत्ते का चौधरी तो वो होगा, और वो अपनी मर्जी से करेगा, अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पर करेगा।